बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में आपका मेज़बान मोहम्मद अरशान फारूक। नाज़रीन, नून लीग के बयानिए का मसला चल रहा है कि इसमें कहा जा रहा है कि कन्फ्यूजन है और इस कन्फ्यूजन की वजह से इनको नुकसान पहुंच रहा है। कश्मीर इलेक्शन में भी नुकसान पहुंचा, बड़े जलसे तो आपने कर लिए लेकिन वोट आपको उस तरह से नहीं पड़ सके और सीटें भी आपको नहीं मिल सकी। कहा जा रहा था कि दूसरे नंबर की जमात होगी लेकिन तीसरे नंबर की जमात बन गई। इसी तरह से सियालकोट के इलेक्शन को उठाकर देखें तो वहां पर भी एक काफली का उम्मीदवार जीत जाता है, पीटीआई के गो के निशान पर था, लेकिन वो भी इस वजह से जीत गया क्योंकि नून लीग में यहाँ पर जो जोड़ तोड़ के माहिर हैं उन्होंने एक्टिवली रोल प्ले नहीं किया। कश्मीर की 2 सीटें लाहौर की थी, वो भी आप निकालने में नाकाम रहे। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि अगर शहबाज शरीफ साहब एक्टिव होते तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती थी। इसके ऊपर आज के प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे, कुछ और चीज़ें हैं, नून लीग की शिकस्त की वजूहात जानने की कोशिश करेंगे। दूसरा, सिंध हुकूमत का लॉकडाउन इस वक्त तनकीद की जद पे है। सिंध हुकूमत ने मुकम्मल तौर पर जो लॉकडाउन लगाया है, गो के उन्होंने ये एहतियात के दर्जे के अंदर किया सब कुछ, लेकिन वफाकी वज़रा इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं और वो इसको मुस्तरद करते हैं। वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने एक बेहतरीन स्ट्रेटजी अपनाई थी स्मार्ट लॉकडाउन की, आप वो लगाते, आप उसको अपनाते तो आपको कामयाबी भी मिल सकती थी। आपने जो इक़दाम उठाए उससे मुल्क की मईशत को 50 अरब रुपए का नुकसान पहुंचेगा। इसमें कोई शक नहीं है कि कराची जो है वो पूरे पाकिस्तान के इकोनॉमिक एक्टिविटी का हब है और वहां से अगर कराची बंद होगा तो पूरे पाकिस्तान के ऊपर उसके इम्पैक्ट आएंगे। तो कराची को स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रेटेजी क्यों नहीं अपनाई जा सकती थी, ये पीपल्स पार्टी से जानने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ आज जो मेहमान शख्सियत तशरीफ रखती हैं उनका तारुफ करवाता चलूँ। वसीम अख्तर साहब तशरीफ रखते हैं, आप वाइस चेयरमैन है ओवरसीज कमीशन के। सर बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के ज्वाइन करने के लिए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं नवीद चौधरी साहब, आप सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जो सब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। मुझे टेलीफोनिक लाइन पर ज्वाइन किया है मलिक वहीद साहब ने, आप एमपी हैं मुस्लिम लीग नून के। मलिक साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। मैं सबसे पहले वसीम अख्तर साहब आपसे आगाज करना चाहूंगा। नून लीग का बयानिया बुनियादी तौर पर उनकी शिकस्त की वजूहात वजह बना या मसला कुछ और है? आपकी कारकर्दगी तो इतनी मुतासर कुन नहीं है, महंगाई की शरह बढ़ रही है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, फिर भी आप जीत रहे हैं, समझ से बालातर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि ये जो महंगाई का वावेला है किसी हद तक ठीक था, लेकिन चीज़ें अभी जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा रही हैं। पूरी दुनिया में क्राइसिस था कोरोना का, हमारे पास गवर्नमेंट आई तो उसके आने के जैसे ही चीज़ें अच्छाई की तरफ मूव होना शुरू हुई वो कोरोना आ गया। इसके बावजूद हमारी जो मईशत है उसकी वो सही रास्ते पे चल रही है। आप दुनिया की कहीं से रिपोर्ट उठा के देख लें, हमारा जीडीपी जो 4 पे पहुंच गया है, हम दुनिया की तीसरी फास्ट ग्रोइंग इकॉनमी है इस टाइम। हमारी जो स्टॉक एक्सचेंज है वो 30 सालों के बेस्ट पीरियड पे है। हमारे जो रिजर्व्स हैं पाकिस्तान के वो हम सारे डेट्स हमारे क्लियर हो गए, मुल्क बिल्कुल सही डायरेक्शन में है। इसलिए लोगों ने भी रियलाइज़ करना शुरू कर लिया है कि मुल्क जो है वो सही डायरेक्शन में है। ज़िमनी इलेक्शन आप हार जाते हैं, उसके बाद 3 माह का पीरियड गुजरता है और आप इलेक्शन जीतना शुरू कर देते हैं। जीबी में आप जीत गए, कश्मीर में आप जीत रहे हैं, सियालकोट का ज़िमनी इलेक्शन आपने जीत लिया। आवाम को डिलीवरी चाहिए सर, घी 350 रुपए केजी चला गया, कैसे चीज़ें बेहतर हो रही हैं? जी मैं बताना चाह रहा हूँ कि जब ये ऑब्वियसली मुल्क में एक फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा था जिसको कंट्रोल करने में टाइम लगा और उसको फाइनेंशियल क्राइसिस के दौरान ही कोरोना के क्राइसिस आ गए जिसने पूरी दुनिया को अफेक्ट किया है। तो जैसे ही ये इन क्राइसिस पे जो हमने इनको काबू किया है आहिस्ता आहिस्ता अपनी पॉलिसीज़ बना के, ऑब्वियसली ये एक दिन में होने वाले काम नहीं होते हैं, पॉलिसीज़ बनती हैं, उनको इम्प्लीमेंट किया जाता है और उनके बाद उनके नतीजे देखे जाते हैं। तो जितनी भी जैसे कि कोरोना के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसीज़ थी उसके तहत लोगों को जो है काम करने की इजाज़त भी दी गई कि अपना रोज़गार भी चला सकें। जहाँ जिन एरियाज़ में ज़्यादा था कोरोना के लोगों की सेहत का भी ख्याल रखा गया। इसी के तरह साथ साथ फिर उस टाइम पे जो इंडस्ट्रीज़ चल सकती थी जैसे कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री थी उसको लोगों के हालात को बेहतर करने के लिए जिसकी वजह से आपको वोट पड़ रहा है। ऑफ कोर्स, हाँ जी, ऑफ कोर्स, बिल्कुल ठीक है। नून लीग का बयानिया इसके अंदर मैटर नहीं करता, पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी मैटर नहीं करती, बल्कि तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी मैटर करती है आपके नजदीक। ऑफ कोर्स। जो सब आप क्या समझते हैं कि नून लीग एक बड़ी पार्टी थी, वहां पर इक्तदार के अंदर थी, उनको वो तीसरी जमात बनकर रह गई। यहाँ पंजाब के अंदर कंसीडर किया जा रहा था कि इनकी जीती हुई सीट है ये खुद ही निकाल लेंगे। ये मुर्दे इल्जाम किसको ठहराएंगे? नून लीग खुद अपनी शिकस्त की जिम्मेदार है या कि तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी बहुत अच्छी हो गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नहीं समझता कि तहरीक इंसाफ की वो कारकर्दगी इतनी अच्छी बेहतर हो गई है। मेरे भाई ने अभी इकॉनमी की बहुत बातें की। हफीज़ शेख के जाने के फ़ौरन बाद एक 4 दिन बाद ही वो पता नहीं कोई अलादीन का चिराग अंदर से निकला है, उसको तो इस बुनियाद पर हटा दिया गया था कि वो डिलीवर नहीं कर पा रहे और दे रहे हो। विद इन 4 डेज शौकत तरीन साहब आते हैं और 4 दिन में कौन सा
अलादीन का चिराग था जिससे GDP एकदम सर पिछले माइनस इक़दामात के सम्राट मिलना शुरू हो गए। तो फिर यहाँ तो उसको निकालना नहीं चाहिए था इस बुनियाद पर। अच्छा ठीक है। मेरा तो अगर उसको निकालना है आपने ठीक है। तो फिर किस बुनियाद पे निकालना है? ठीक। या तो उसको निकालना गलत है तो या ये खुद गलत है ठीक। या फिक्र गलत आ रही है। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये डाउट इसलिए हमें उसी बात पे आ रहा है कि अगर वो फिक्र गलत नहीं है तो फिर उसको निकालना क्यों? ठीक। चले वो भी छोड़ देते हैं। अब देखे ना, जब बजट आता है जी। अभी शौकत तरीन साहब ने बजट पेश किया और इस बजट के अंदर उन्होंने सबको नजर आ रहा था कि पेट्रोल के ऊपर बेस किया हुआ सारा बजट जी। और पेट्रोल की प्राइसेस हर रोज बढ़नी है या कम नहीं होनी है। ठीक। ये लिखा गया है बजट के अंदर। ठीक। इसलिए जितना मर्जी वावेला करते जाए, शोर करते जाए, जब 700 रुपये लीटर पेट्रोल लोगों ने खरीदा अभी सवात में और उसमें अपना नौदरे अभी चंद तीन रोज पहले की बात है, 700 रुपये लीटर गैलन की बात नहीं कर रहा। तो आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि क्या पोजीशन है, क्या इनकी परफॉर्मेंस है। ये इलेक्शन जो हुए हैं, 2 इलेक्शन तो चलो आज़ाद कश्मीर और उसकी जो बात कह रहे हैं उसके अंदर भी आपको पता ही है कि जो जो कुछ हुआ, जैसे ATM कार्ड इस्तेमाल हुए, जो चीज़ें इस्तेमाल हुई उसका क्या रिजल्ट आना है। और वैसे भी वहाँ आवाम जो होती है ज़्यादातर वो इस्लामाबाद के मरकज़ को देख रही होती है। ठीक हो गया, मरकज़ को देख रही होती है। सर नून लीग को आप कहाँ इनके बयानी के अंदर? मैं नहीं समझता कि उनके बयानी की वजह से उन्हें नुकसान हुआ। ये नुकसान देखे, अगर आपने उधारी सीट ली है, PMLQ से रिक्वेस्ट करके उनके बंदे को उधार का उठाया है और जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है उसके सारे लॉ को इस्तेमाल आप वहाँ लेके आ रहे हैं सियालकोट में, तो कौन सी फतह हुई भाई? ठीक है, वो फतह तो ना हुई। फतह तो ना वो हुई। तो कैलकुलेशन अच्छी की है। कैलकुलेशन अच्छी की है। मुझे नून लीग के मलिक वही साहब MP के पास जाना है। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर नून लीग की शिकस्त की वजूहात अगर आप खुद तलाश करें तो वो क्या हैं? जुबैर साहब कहते हैं कि हाँ जी बयानिए का मसला चल रहा है, कंफ्यूजन मौजूद है। शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे तक की बात जो है वो गर्दिश करती रही। नून लीग अपने पांव पर क्यों कुल्हाड़ी मार रही है? सर ऐसी कोई बात नहीं है जनाबे मोहतरम, बात सिर्फ इतनी है, सिर्फ समझने की जरूरत है कि वहां पर भी और सियालकोट में भी चोर और चौकीदार का खेल खेला गया। ठीक है मैंने? अच्छा। और चोर चौकीदार जो है वो जीता है और अवाम हारी है। मुझे आप ये बता दें, आप इनकी कादगी का नारा इस बात से लगाएं, क्या मुझे ये बताएं, क्या इन्होंने आटा सस्ता किया तो इनको वोट पड़े? क्या इन्होंने घी सस्ता किया तो इनको वोट पड़े? क्या इन्होंने दाल और सब्जियों के रेट नीचे गिराए तो क्या इसलिए इनको वोट पड़े? क्या पेट्रोल की कीमत इन्होंने कम की तो क्या इसलिए इनको वोट पड़े? मुझे ये बताएं कि किस कारकर्दगी पर इनको रातों रात इनके बक्सों में वोट भर दिए गए? मुझे मेरा ये क्वेश्चन इनके साथ है। हमारे जो आज़ाद कश्मीर में वोट है, हम सीटों की तरफ नहीं देख रहे। अच्छा। हम देख रहे हैं इनको कितने वोट पड़े हैं। इनको तकरीबन 6 लाख वोट पड़े हैं। हम अपने वोटों को देखें, हमें सिर्फ सीटें 6 मिली हैं लेकिन वोट में 5 लाख गया उधर से। अच्छा सर मुझे ये बताइएगा, अगर इनके पास जो है सर अगर मरकज की तरफ देखता है और मरकज को ही जाता है। अच्छा सर अगर इनके पास, मलिक साहब सुने मेरी बात, अगर इनके पास कारकर्दगी नहीं है तो आपके पास तो बताने के लिए बहुत कुछ था। आपने इनकी कारकर्दगी को एक्सपोज करना था, आपने कश्मीर में जाकर मोदी को बदनाम करना था, आपने कश्मीर के अंदर जाकर अपनी कारकर्दगी दिखानी थी कि हम वहां वजीर आजम है, हमने यहाँ ये सड़कें बनाई, ये पुल बनाए, ये जो काम आप करते हैं आपने तो वो भी ना बताया। सर भाईजान हम जो खेल खेल रहे हैं ना, हम जो खेल खेल रहे हैं वो मर्दानगी का खेल है। वो कोई खेलता है, हर कोई नहीं खेल सकता। ये चोर चौकीदार का खेल जो इन्होंने अवाम के साथ और हमारे साथ खेला है वो आपके कैमरे की आंखें भी देखा और सबने देखा है। लेकिन इंशाल्लाह हम उस बयानिए पर कायम रहेंगे जो हमारे कायल का बयानिया है, चाहे हमें नुकसान हो चाहे आने वाले वक्त में। सर वो बयानिया क्या है? वो मुफाहमत का बयानिया है? वो लीडर कौन है आपकी पार्टी के अंदर? मरियम नवाज लीडर है या शहबाज शरीफ लीडर है? वो बयानिया जिसे सबको समझ लेना चाहिए, वो बयानिया ये है कि तमाम इदारों को अपनी हदूद में रहकर वो काम करें, चाहे वो पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे वो किसी किस्म का कोई इदारा हो। हमारी सिर्फ ये आवाज है, हमारे कायल की ये आवाज है। अगर मुझे बता दें कि इसमें कोई गलत बात है कि जो पार्लियामेंटेरियन है अपनी सर मसला ये है कि आप गलत हुए। सर मसला ये है कि आप गधे घोड़े का एक ही रेट लगा रहे हैं। मसला ये है कि सियासी मुखालफीन के ऊपर तनकीद कुछ और तरह से होती है,
اداروں کے ساتھ اگر محاذ رائی کی جائے, ان کے پر تنقید کی جائے تو اس کا اور طریقہ کار ہے. آپ دونوں جگہوں پہ ایک ہی طرح سے رول پلے کر رہے ہیں. نہیں میری بات سنیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں تو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کون سے وہاں پہ آزاد کشمیر میں یا سیالکوٹ میں جھنڈے گاڑے اپنی کامیابی کے, کہ انہوں نے تر معاملات کو اور وہ جتنے بھی ترقیاتی معاملات تھے یا وسائل تھے یا مسائل تھے ان کو. ملک صاحب میرا آپ سے سوال ہے, حکومت کشمیر میں آپ کی تھی, آپ اپنی کارکردگی دکھاتے, آپ بتاتے کہ ہم نے یہ کچھ کیا ہے, کشمیری عوام نے آپ کو آپ کی کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ ڈالنا تھا. جیسے نوید چوہدری صاحب نے بھی ابھی کہا ہے کہ وہ مرکز کی طرف دیکھتا ہے. آزاد کشمیر جب بھی الیکشن ہوگا وہ مرکز کی طرف دیکھے گا, مرکز میں کیا ہے, مرکز میں جس کی حکومت ہوتی ہے وہ اسی کی طرف. ٹھیک ہو گیا سر, مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, میں بریک سے واپس آتا ہوں تو پھر تحریک انصاف سے جانیں گے کہ جی کارکردگی آپ کی ہے نہیں, آپ کیوں کیسے ووٹ لے جاتے ہیں, آپ کیوں اداروں کو استعمال کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ان سے کنٹینیو کریں گے, میرے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. انس غازی صاحب نے پروگرام کے اندر مجھے جوائن کر لیا. میں حکومت کے پاس آنے سے پہلے انس غازی صاحب کا ٹیک لینا چاہوں گا. انس غازی صاحب, مسئلہ ایکچوئل میں ہے کیا نون لیگ کا؟ کیا ایک محل میں دو بادشاہ رہ سکتے ہیں؟ مریم الگ سے خواب دیکھ رہی ہیں وزیر اعظم بننے کا, شہباز شریف صاحب صدارت میں ہیں, ان کے کریڈینشیل ظاہر ہے بہت اچھے ہیں, انہوں نے پارٹی کو سنبھالا بھی ہے, پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ بھی ان کے پاس رہی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات اس وقت پوائنٹ آف نو ریٹرن پر جا چکے ہیں, دونوں کے درمیان اختلافات موجود, شدت اختیار کر گیا, جس کی وجہ سے شکست پے در پہ شکست ان کا مقدر بن رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ارسلان صاحب. دیکھیے آپ کے اپنے سوال میں ہی اس کا جواب موجود ہے, اور گزشتہ کچھ عرصے سے آپ دیکھیں گے جو نون لیگ کا جس کو بیانیہ کہا جا رہا ہے وہ ڈائیورجنٹ اوپینینز ہیں. نون لیگ جو بہت پہلے کچھ سیاسی مبصرین کہتے تھے کہ وہ جب سے مریم جو صفدر ہیں اس میں انوالو ہوئی ہیں, اور جس طرح انہوں نے اداروں کے خلاف, اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کے خلاف مریم صاحبہ کا جو ایک رد عمل رہا ہے, ان کا جو بیانیہ رہا ہے, اور بڑی ہارڈ لائن انہوں نے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹس اور وہ ایسی گفتگو جو کہ شاید جلسوں میں جلوسوں میں کرنا مناسب نہیں, جس سے تھوڑا سا شاید لوگوں نے کہا کہ ان کی جو تھوڑی سی پولیٹیکل امیچورٹی ہے وہ بھی ریفلیکٹ ہوئی. اس وجہ سے اگرچہ وہ یہ سمجھتی رہی ہیں کہ یہ اب ہمیں بہت زیادہ فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلنے کی ضرورت ہے یا بہت زیادہ اوپن ہونے کی, کیونکہ وی ہیو ناؤ نتھنگ ٹو لوز. اب تو وہ ان کے والد صاحب باہر ہیں تو وہ, لیکن دوسری طرف ان کے اپنے چچا جو ہیں وہ چونکہ پرانے پولیٹیشین ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اداروں کے ساتھ پاکستان میں لڑائی لڑے کر کے یا اداروں کی مخالفت کر کے آپ یہاں پر سیاست میں اس طرح سے سروائیو نہیں کر سکتے. اور آپ جو بھی کر لیں, پاکستان کی جو عوام ہے اس کی جو ایک جذباتی وابستگی پاکستان کی افواج کے ساتھ ہے, اس کو آپ کبھی افواج کے ساتھ ہے. لیکن ون لائنر آپ بتائیں سر, کیا تحریک انصاف کی کارکردگی اتنی اچھی ہو گئی ہے کہ ووٹر مطمئن ہو گیا ہے اس لیے ان کو ووٹ پڑنا شروع ہو گیا, یا معاملہ کچھ اور ہے؟ نہیں, اس میں دیکھیے کارکردگی کے حوالے سے آپ کہیں کہ جی بہت ایکسٹرا بہتر, ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہتر ہے, لیکن اس حوالے سے کہ وہ بھی وہاں پر عوام نے دیکھا ہے کہ جو عمران خان صاحب کا کشمیر کے حوالے سے بڑا دو ٹوک موقف رہا ہے, اور جس طرح سے کشمیر کے مقدمے کو عمران خان صاحب نے جا کے بطور وزیر اعظم پاکستان انٹرنیشنل فورمز کے اوپر ایکسٹیمپوریرلی اس کو بات کی ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے مودی کو بڑی محنت سماجت کر کے اپنی بچوں کی شادیوں میں انوائٹ کیا, آج وہ کس منہ سے وہاں پر کشمیر کاز کے اوپر جا کے بات کر رہے ہیں کشمیر میں, تو اس وجہ سے وہ اب عوام جو ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے. مجھے آگے بڑھیں. وسیم اختر صاحب, پیسہ چل رہا ہے سر, اور اس پیسے کی بنیادی طور پر یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس بات کو جان گئے ہیں اور سمجھ گئے ہیں کہ ہمیں الیکٹیبلز کی طرف ہی جانا ہے. الیکشن سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ نون لیگ کے بڑے چند عام لوگ تحریک انصاف کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. تنویر الیاس صاحب کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے اچھے خاصے پیسے استعمال کیے. یہ خان صاحب اسی پرانے نظام کو آگے لے کر چل رہے ہیں, کچھ نیا نہیں ہے, تو اور پیسے والا ہی جیتتا ہے, الیکٹیبل ہی ہمیشہ جیتتا ہے سر. تو عوام کے لیے کیا رکھا ہے سر؟ عوام کے عوامی نمائندے تحریک انصاف میں کب آگے آئیں گے؟
جی مجھے پہلے تو میرے جو نون لیگ کے بھائی ہیں انہوں نے ایک دو باتیں کہی ہیں، ان کا جواب دے دوں۔ ان کا کہنا تھا کہ جی نون لیگ کا جو ہے بیانیہ بڑا مضبوط ہے، جناب ہم مردوں کی طرح لڑتے ہیں، تو ان کے جو مرد مجاہد ہیں وہ تو بھاگ کے چوری کے الزام میں بیماری کا بہانہ لے کے جا کے یو کے میں بیٹھے ہیں۔ اگر اتنے مرد مجاہد تھے تو اپنی قوم کے لیے لڑتے، اپنے کیسز فیس کرتے۔ یہ خود کنفیوزڈ ہیں، انہیں پتہ نہیں جانا کدھر ہے۔ بڑا بھائی اداروں کے خلاف بولتا ہے، چھوٹا تو ان کے پاؤں میں جا کے بیٹھتا ہے کہ مجھے معاف کر دیں۔ اور مریم بی بی کے اپنے جو ہیں انہوں نے ساری اس قوم کو کنفیوز کیا ہوا ہے۔ اور جہاں تک میرے بھائی نے وہ پیٹرول کا کہا، تو ان کی اطلاع کے لیے میں عرض کر دوں کہ پیٹرول کی پرائزز اگر آپ کو ملک کی پالیسی کا پتہ ہے تو آپ نے 2 ماہ کا پیٹرول خریدنا ہوتا ہے، اور پیٹرول کے جتنے بھی کانٹریکٹ ہیں وہ ہمیشہ ڈالرز میں ہوتے ہیں، اس لیے وہ اس کو بجٹ میں ویریبل لکھا جاتا ہے کہ کیونکہ یہ جو پرائسز ہیں ڈالرز کی یہ اوپر نیچے ہوتی رہتی ہیں۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمارے خطے میں آپ نیبرنگ کنٹری جتنے بھی ہیں ساری کی پیٹرول کی پرائسز لیں، پاکستان سب سے لوسٹ پرائس پہ ہے پیٹرول میں نیبرنگ کنٹری سے، اپنے خطے سے۔ تو یہ ایسے فضول کی بات ہے یہ کہہ دینا جی پیٹرول ہائی ہو گیا۔ مجھے 2 منٹ دیں، دوسرے میں آپ کے دوسرے سوال کا بھی جواب دے دوں کہ آپ نے الیکٹیبلز کا کہا۔ دیکھیں الیکٹیبلز کی بات نہیں ہے، پارٹی میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، پارٹی میں پیسے والے لوگ بھی ہوتے ہیں، پارٹی میں ورکر بھی ہوتے ہیں۔ ہم نے رکشہ ڈرائیور کو بھی ٹکٹ دیا ہے، وہ بھی جیتا ہے، اس کا آپ ذکر نہیں کرتے، آپ پیسے والے کا ذکر کر دیتے۔ پارٹی نے چیزوں کو بیلنس رکھ کے چلنا ہوتا ہے، اور ایک بہت بڑے صحافی کے مقابلے میں جیتا ہے۔ ہاں جی، اور دیکھیں کس کے مقابلے میں جیتا ہے، رکشہ ڈرائیور۔ تو جو عمران خان کا بیانیہ ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے، ہم ہمیشہ اپنے ورکروں کو بھی آگے کرتے ہیں، پارٹی سب کو لے کے چلتی ہے، اور انشاءاللہ ہماری کارکردگی دن بدن بہتر ہو رہی ہے، جس کو پوری دنیا نے ریکگنائز کیا ہے۔ اور جہاں تک یہ کشمیر کا ہے، آپ دیکھ لیں پاکستان آج سے 4 سال پہلے 5 سال پہلے پوری دنیا میں ایز اے ٹیررسٹ اسٹیٹ جو ہے، میں اوورسیز سے ہوں، ہم باہر 112 ملک میں نے گھومے ہوئے ہیں، ہر جگہ میں جا کے شرمندگی ہوتی تھی کہ ہمیں ایز اے ٹیررسٹ اسٹیٹ جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا۔ یہ ہمارے پرائم منسٹر کی پالیسی ہے جس نے پوری دنیا میں پاکستان کو ٹیررزم سے ٹورزم پہ لے کے آئے، اور جو ہمارا نیبرنگ کنٹری ہمیشہ سے ہمارے کشمیر کے اوپر یا پاکستان کے اوپر یہ سارے الزامات لگواتا تھا، آج وہ ٹیررسٹ کنٹری کی حیثیت سے دیکھا جا رہا ہے۔ یہ ہماری خارجہ پالیسیز ہیں جن کی وجہ سے لوگ ہمیں پسند کرتے ہیں۔ بلنکن اگر امریکہ سے اٹھتے ہیں اور بھارت جاتے ہیں تو ان کا وہاں پر جا کر جو انہوں نے بات کی، اعلامیہ کے اندر ڈکلیریشن میں بات آئی، وہ یہ تھی کہ جی بھارت میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کا بیانیہ ہے کہ بھارت ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہا ہے، وہاں پر کسانوں کا معاملہ ہو، کشمیر کا معاملہ ہو یا دیگر معاملات ہوں، اگر وہاں پر جا کر یہ بات کی جا رہی ہے، سر کریڈٹ ان کا نہیں بنتا؟ جی بالکل بنتا ہے، میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے۔ اگر اتنا بیانیہ جب وہ دے کے آئے تھے جنرل اسمبلی میں اسپیچ کر کے جب آئے، اور رات کو سوئے آپ سب کو اٹھایا گیا اور آپ کو کہا گیا جی کہ میں نے جناب دوسرا ورلڈ کپ جیتا ہے ہوں، تو 2 سال کہاں تھا وہ ورلڈ کپ؟ 2 سال جس طریقے سے انڈیا نے جو کشمیر کے اندر کیا اور آپ خاموشی سے بیٹھے رہے، انتظار کرتے رہے کہ ہوتا ہے تو ہونے دو، تو یہ بات ہوئی کہ سودا کر گئے تھے ان سے ساتھ۔ یہ بیانیے اور عملی چیزوں پہ فرق دیکھا رہتا ہے، آپ کی گفتگو کیا ہے اور عمل کیا ہے، کتنا کا آپ نے اس کو ہائی لائٹ کیا اس فورم پہ، کبھی نہیں، خاموش رہے بالکل۔ ابھی نندن کے بارے میں کیا کہا گیا اور کیسے کہا گیا؟ انہی کا منسٹر تھا علی نواز گنڈا پور، جو بہت چیمپئن ہے آزاد کشمیر میں بھی چیمپئن شپ دکھائی جی، انہوں نے الیکشن کمیشن کے کسی حکم کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور وہاں جاتے جس کی وجہ سے عمران خان اس کو ساتھ دوبارہ لے کے چلے گئے۔ وائلیشن تو خود پرائم منسٹر کی وائلیشن تھی نا وہ، تو جب وہ انہیں کیری کر کے ساتھ لے گئے، تو آپ کو ان چیزوں کا نظر آ جاتا ہے کہ منورنگ اور الیکشننگ بہت فرق ہوتا ہے، اور منورنگ کرنا اور چیز ہے، الیکشننگ کرنا اور چیز ہے۔ اور جہاں تک یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جی ان کا دیکھیں نون لیگ کا ہمیشہ کیریٹر اسٹیک کا بیانیہ تھا شروع سے آج تک نہیں ہے۔ جب وہ نواز شریف صاحب خود بھی تو یہی ہوتا تھا، ایک بھائی سلو، ایک بھائی ہاتھ جوڑا، دوسرا آنکھیں نکال رہا ہے، یہ تو طریقہ کار ان کی پالیٹکس کا۔ بات یہ ہے کہ اینڈ پہ وہ کیا کرتے ہیں، اینڈ پہ جب دونوں ہاتھ جوڑ لیتے ہیں تو حکومت میں آ جاتے ہیں۔ تو اس لیے اس بات جیسے ان لوگوں نے وہ پی ڈی ایم بنائی تھی پہلے، سب چوروں نے اکٹھے ہو کے بنا لی تھی کہ لڑنا ہے جو، اور بعد میں جب اپنے اپنے مقصد پورے ہو گئے کوئی ادھر نکل گیا، انہیں خود نہیں پتا پیپل پارٹی والوں کو کیا کریں۔ ایک دن پی ڈی ایم بنا لیتے ہیں، دوسرے دن وہ بلاول صاحب کے بیان شروع ہو جاتے ہیں، یہ تو خود کنفیوز قوم ہے۔ الفاظ جو انہوں نے چوروں کا ہے نا،
جو خود چوروں اور بوروں کی بھائی بالکل آپ کو بالکل پتا ہے کہ وہ چوروں کی جماعتیں کس کس نے چوری کی ہے سب کو پتا ہے. زرداری کے سارے معاملات مسٹر 10% کے تو سب کے سامنے ہے نا بھائی. اور یہ نواز شریف صاحب سارے ادھر جا کے بیٹھے ہیں, آپ سب لوگ اکٹھے ہوئے تھے, آپ سب لوگ اکٹھے ہوئے تھے. دیکھیں ہمارے اگر کسی نے کیا ہے, ہمارے اگر کسی نے کیا ہے تو خان نے فوراً ان کو عہدوں سے فارغ کیا ہے, ان کے خلاف انکوائری کرائی ہے. ہمارے اپنے ہم نے اپنے کوئی اعتراض نہیں ملا, ادھر بیٹھے ہیں اپنے کیسز پیش کر رہے ہیں, اپنے طریقے کر رہے ہیں. عدالتوں نے فیصلے کرنے, ہم نے فیصلے تو نہیں کرنے. جہاں تک خان کا سوال تھا, خان نے پورا میرٹ کیا, اگر اس کے خلاف کوئی چیز آئی تو اس کو فارغ کیا, اس کی خود انکوائری کنڈکٹ کی. آج مالب جبا کا کیس بات کر دیا گیا, کیا پرویز خٹک میں دودھ کا نل نظر آ گیا, اس کو سونے گیا. نیب کو جب استعمال کیا جا رہا ہے اپنے وکٹمائزیشن کے لیے, تو اس کے لیے کہنا چور بور یہ الفاظ کہنے بڑے آسان ہیں. اپنے گریبان میں جا کے دیکھ لیں آپ کیا ہے, آپ کس حیثیت سے آ کے اوورسیز کا لگ گئے ہیں, ان سے پوچھا جائے نا ان کو کیا سٹیٹس دیا, کیوں دیا. میں بتاتا ہوں میرے بھائی کو میرا تعارف نہیں ہے, میں بتا دوں. پہلے میری بات سن لیں, اس کے بعد جواب دیجیے گا. اب کس سٹیٹس سے, اس سٹیٹس سے آگے کہ جی میں 112 بہت سے لوگ بیٹھے ہیں. او بھائی کو مجھے 2 منٹ انہیں بتا دینے دیں کہ میں پارٹی میں میرا کام کیا ہے. میرے بھائی لا علم ہے, میں پارٹی میں 2014 میں یوتھ کوارڈینیٹر پنجاب تھا, پوری پنجاب. میں بتا دوں پارٹی کی آپ کو کنٹریبیوشن آپ بتا رہے ہیں کہ کہاں سے آ کے بیٹھے. میں نے وہ پورا یوتھ کوارڈینیشن کا اس کے میں بتاتا ہوں. میرا بھائی صبر کریں, سن لیں بات بھی سنیں, اب شور نہ مچائیں, سنیں. اس کے بعد میں نے انصاف ٹائیگر فورس بنائی, جو جتنے جلسے تھے ہمارے وہ سارے مینج کرتے تھے. ضمنی الیکشنز, جتنی سیکیورٹی جلسوں کی لاجسٹکس, وہ خان جو میں نے کام کیا ہے سڑکوں پر 7 سال. اور اس کے بعد میں مجھے پھر کیونکہ یہ 3 سال میں مسلسل یہ کام کرتا رہا ہوں, سارے جلسے پاکستان میں مینج کرواتا رہا ہوں. پھر خان صاحب نے مجھے پارٹی کا مرکزی مرکزی سیکٹری پبلسٹی مجھے پارٹی کا بنایا گیا. میں 1.5 سال مرکزی سیکٹری پبلسٹی رہا. میں برٹش نیشنل ہوں. میرا بھائی صاحب سنیں, میں تو دے رہا ہوں نا, میں برٹش نیشنل ہوں. جو اوورسیز کی یہ پوسٹ ہے اس پہ ڈیول نیشنل لگتا ہے بائی ایکٹ. اور پارٹی میں کیونکہ میں الیکشن کنڈکٹ نہیں کیا تھا, میں نے تب سے کہا تھا, مجھے ٹکٹ بھی آفر ہوئی تھی, میں نے کہا تھا کہ کیونکہ میں اوورسیز کا نمائندہ ہوں, میں اوورسیز کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. تو اس میں آپ کا اعتراض ہے. ان کا میں نے سولو انٹرویو کیا ہوا اوورسیز. او بھائی میری بات سے ابھی خود ہی جو بات ہے, یہ وہی کیس ہے نا جو اکبر ایسا احمد لے کے گیا ہوا ہے, یہ وہی کیس ہے. سر وہ تو فنڈنگ کا معاملہ ہے نا. انہیں پتہ ہی نہیں ہے بیٹھے کدھر ہیں, بات کون سی کر رہے ہیں, موقف کس کے ساتھ کریں. پیپل پارٹی والوں کو تو پتہ ہی نہیں ان کا اپنا موقف کیا ہے. ان کا صرف ایک مقصد ہے کہ سارے چوروں کو اکٹھا کر کے چوری کرنے کے لیے اکٹھے ہو گئے, جو ملک کو ترقی نہ کرنے دے, ملک کو تباہ کر کے رکھی ہے. پیپل پارٹی نے آج ایک صوبے کی جماعت رہ گئی ہے, 5 صوبوں میں آج پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. وہ اسی وجہ سے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں لوگوں کا اعتماد ہے. ملک وحید صاحب آپ الیکشن جیت جائیں تو سر الیکشن کمیشن بھی بہت اچھا ہے اور تمام ادارے پھر آپ کے لیے کام کر رہے ہیں, عوام کے لیے کام کر رہے ہیں, ڈیلیوری ہو رہی ہے. آپ الیکشن ہار جائیں تو مینیج الیکشن ہے, پریزائڈنگ افسران کے ذریعے سے مینیج کیا گیا الیکشن ہے. سر یہ کب تک چلے گا اس ملک کے اندر؟ آپ کیوں نہیں پھر جاتے فواد چودھری صاحب کی تجویز کے اوپر کہ جناب ٹیکنالوجی کا استعمال کریں تاکہ یہ دھندا ہی ختم ہو جائے کہ اس ملک میں دھاندلی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ مجھے نا تھوڑا سا تو یہ ہے کہ پروگرام میں ان کی باتوں کی سمجھ اس میں مائک میں مجھے کلیئر نہیں آ رہی تھی کیا کہہ رہے تھے. سر وہ لڑ رہے تھے, وہ ان کی باتیں اتنا ضرور مجھے پتا چل رہا ہے کہ دھاندلی اور نہ دھاندلی کی بات ہو رہی. جی اور یہ ابھی آپ بات کر رہے تھے, مجھے آپ ایک بات بتائیں. جی الیکشن کمیشن نے اپنا اس بدبخت ہاتھی کو کہا کہ جو پیسے بانٹتا وہاں پر رات کشمیر میں بھیجا تھا, منع کیا کہ تم اس الیکشن سے باہر چلے جاؤ گے. تو پھر ہوا کیا کہ وزیر اعظم صاحب نے اتنی قدر کی الیکشن کمیشن کی کہ اس کا بازو پکڑا اس بدبخت ہاتھی کا اور واپس رات کشمیر کے الیکشن میں اس کو اسٹیج پر لا کے اس کا بازو اوپر کر کے اور الیکشن کمیشن کے منہ پر تماچا مارا کہ تم نے حکم دیا تھا کہ اس کو ادھر لے کے نہیں آنا, تو یہ دیکھو
मेरी हुक्मरानी की मौजूदगी में, मेरी ताकत की मौजूदगी में, ठीक हो गया सर, वो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने सर ठीक है, वज़ीर वफाक को चाहिए था, वज़ीर-ए-आज़म को चाहिए था कि अगर इलेक्शन कमीशन ने उन्हें मना कर दिया तो उनको ना लेकर जाते वहां पर। लेकिन सर मेरा सवाल अब आपसे टेक्नोलॉजी के ऊपर है, धांधली के इल्जामात और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। टेक्नोलॉजी किनकी होते हुए? इनके होते हुए सर ईवीएम मशीनों को अडॉप्ट करें ना। मेरी बात सुने, जब हमारे वोट जो है वो जंगलों में शेर के निशान पर ठप्पे लगे हुए जंगलों से मिल रहे हैं जी, और वहां का सर वो हो गया ना, अब आगे रिफॉर्म्स की तरफ बात करें, आगे बढ़े ना सर। कर रही थी वहां पर, पैसे बांट रही थी, सीटें बांट रही थी, कोई 16 सीटें किसी को दे रहा था, कोई 11 सीटें किसी को दे रहा था, कोई कुछ कर रहा था। तो मैं ये कहता हूं कि ये बात हरगिज़ गलत है कि पीटीआई की कारकर्दगी एक अंधे से, एक लंगड़े और लूले से और एक अपनी कानों की समाज से महरूम से पूछ रहे कि पीटीआई की कारकर्दगी है क्या? घर में सुकून है क्या? किसी गरीब के पास आटा खाने को है, चीनी खाने को है, अपने मोटरसाइकिल। सर मलिक साहब ठीक है, आपका मौक़िफ़ आ गया सर। सर मलिक पास पैसे हैं, मलिक साहब ये आपका मौक़िफ़ आ गया सर, आगे बढ़े ना सर, आगे बढ़ते हैं ना। अब ईवीएम को क्यों नहीं आप लोग अडॉप्ट करते, इनकी तजवीज़ के ऊपर क्यों नहीं अमल करने का सोचते? किनकी तजवीज़? हुकूमत की तजवीज़ सर, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बात कर रहा हूं मैं। क्या कैसी बात कर रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब जो है वो अपने इक़्तिदार के नशे में किसी के साथ बैठना पसंद नहीं करते है नहीं, और आप कह रहे हैं कि अपना हाथ इसमें लाए। जब हम अपना हाथ लाने की बात करते थे तो ये आगे लग के भागते थे। आज उन्होंने ये बात पकड़ी हुई है कि अपना हाथ की तरफ आए। कौन सी अपना हाथ की बात करते हैं? अगर वो आपके साथ सर सुने, अच्छा मुझे वन लाइनर, मुझे ब्रेक पे जाना है, काफी टाइम हो गया, मुझे सिर्फ वन लाइनर बताएं कि अगर वो आपके साथ बैठते हैं, आपको बिठाते हैं, ऑफिशियल मीटिंग्स करते हैं, इत्तेमाद में लेते हैं, तो आप ईवीएम पे आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं? मैं ये बात कर रहा हूँ कि जिनके हाथों में इनकी लगाम है, जिनके हाथों में इनकी लगाम है, वो लगाम ना तो इनको बैठने देगी और ना हमें बैठने देगी। ठीक हो गया, ब्रेक पे जाना किया, आप भी समझदार हैं, सब समझदार। ठीक हो गया सर, मुझे एक ब्रेक पे जा रहे थे, ब्रेक से वापस आता हूँ तो फिर अनस गाजी साहब से पूछूंगा कि ये ईवीएम के मामले के ऊपर इकट्ठे अब अगर बैठते हैं तो ये मुल्क के लिए कितना बेहतर फैसला होगा। ब्रेक लेते हैं मेरे साथ। जी वेलकम बैक नाज़रीन। अनस गाजी साहब, सर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले के ऊपर अगर ये हुकूमत अपोजिशन को एक पेज पर ले आते हैं सर, तो क्या हालात बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे? ये धांधली का शौर भी खत्म नहीं हो सकता सर? ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले में जो नून लीग मौक़िफ़ अपना रही है कि जी ये संजीदा ही नहीं है, ये हमें एक पेज पर आने ही नहीं देना चाह रहे, ये लाना ही नहीं चाह रहे, तो आप किस तरह से देखते हैं ईवीएम के मामले को? अरसलान साहब, सीधी बात मैं एक जुमले में अर्ज़ कर दूं कि आज तक पाकिस्तान में जब से भी सिविल हुकूमतें आई, जब से भी पाकिस्तान में इलेक्शंस हुए, आप पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लें और कोई पाकिस्तान का एक इलेक्शन आप मुझे बता दें कि जिस इलेक्शन के बाद हारने वाली जमात ने ये ना कहा हो कि जी ये इलेक्शन जो है वो फ्री एंड फेयर नहीं जो है हुआ है, जिन्होंने ये ना कहा ईवीएम से धांधली का रास्ता रोका जा सकता है। देखिए मुस्तकबिल ये है अरसलान साहब, मुस्तकबिल ये है, अब आपको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ आना पड़ेगा। पूरी दुनिया उधर जा चुकी है, यहाँ तक कि मैं आपको अपने, मेरा शोबा वकालत से ताल्लुक है, मैं बार का एक नुमाइंदा हूँ, हमारी भी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से लेके अब सुप्रीम कोर्ट बार, और अभी पिछले हफ्ते जो है हमारी पंजाब बार काउंसिल ने तय किया कि जो डिस्ट्रिक्ट बार्स के हमारे इलेक्शंस होंगे वो भी जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग से होंगे, और उसमें भी इसमें एक काम है, आप चूंकि मुस्तकबिल यही है, वंस फॉर ऑल आपको ये फैसला करना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसमें एक मसला ये है कि आप बेहतर तौर पर इसको बता सकते हैं सर कि हमारे जो बुजुर्ग शहरी होते हैं उनके हाथ जो हैं वो स्कैन नहीं हो पा रहे, अंगूठे स्कैन नहीं हो पा रहे होते,
ان کے لیے پھر کیا ان کا مسئلہ کس طرح سے حل ہوگا؟ وہ آج کہیں پر جاتے ہیں نادرا میں ان کے انگوٹھے اسکین ہو رہے ہوتے ہیں، نشانات مٹ جاتے ہیں سر. دیکھیے ارسلان صاحب ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ووٹرز کی ضائع ہو جائے گی. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں، میں نے ابھی آپ کو مثال دی ہے کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ کا سسٹم آلریڈی جو ہے بہت سارے پاکستان کے اداروں میں، بہت ساری ایسوسیشن میں آلریڈی یہ پچھلے 4-5 سال سے امپلیمنٹ ہو رہا ہے. میں نے آپ کو اپنی مثال دی کہ ہمارے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن جو ہیں وہ سن 2016 سے پورے پنجاب سے ہزاروں کی تعداد میں وکلاء آ کے الیکٹرانک ووٹنگ کے ذریعے اپنا جو ہے، اور آپ کو پتہ ظاہر ہے وکلاء جو ہیں وہ قانون جاننے والے لوگ ہیں، ان کا اس بات پہ کنسنسس ہو گیا. آپ کا سوال تھا کہ تھم جو ہے بوڑھے لوگوں کا، تو کیا ہمارے وکلاء میں بوڑھے وکلاء نہیں ہیں؟ اس کا حل ہی ہم نے کیا ہوا ہے کہ الیکٹرانک جو ووٹنگ ہم تھم سسٹم کے ساتھ مینول پرچی اسی وقت نکال دیتے ہیں. جہاں پر اس کا پرابلم آ رہا ہو ہم اسی وقت مینول پرچی نکال کے اس کے اوپر سگنیچرز کروا کے مجھے آگے بڑھنا ہے. آپ کا موقف آ گیا. وسیم اختر صاحب آپ کو مسئلہ کیا ہے سر؟ اور ایک آخری بات کی اجازت دیتے ہیں. آخری بات آپ کے پاس نا آتا ہوں میں صرف ایک جملہ بول رہا ہوں کہ ہم اینڈ پہ کرتے کیا ہیں کہ جتنا کمپیوٹر ہمیں ووٹنگ دکھاتا ہے ہم اس کو مینول پرچیوں کے ساتھ ہم اس کو کمپیئر کر لیتے ہیں، وہ ڈبل کاؤنٹ ہو جاتا ہے. جی ڈبل کاؤنٹ. اچھا سر وسیم اختر صاحب، سندھ کے اندر اگر لاک ڈاؤن لگایا جاتا ہے اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ڈیلٹا ویریئنٹ سے بچایا جا سکے، کرونا کے پھیلاؤ سے بچایا جا سکے، تو وہ وفاقی وزراء اٹھتے ہیں، بیانات دیتے ہیں. سر آپ کیوں نہیں ایک بیانیہ اس کرونا کے معاملے پر بنا پا رہے، کنسنسس کیوں نہیں ڈیولپ کر پا رہے؟ سر اس پہ بھی تنقید کی جا رہی ہے. دیکھیں جی، میں اس پہ اتنا کہنا چاہوں گا، جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں ان کی جو پالیسیز ہیں ان کو پوری دنیا نے ایکسیپٹ کیا ہے. ہمارے پرائم منسٹر نے آن لائن پروگرام جو ہیں پورے دنیا کے مفکر جس میں بیٹھے تھے وہ ایڈریس کیے ہیں کہ ہم نے کیسے اس کو ٹیکل کیا. تو ان کی پالیسیز بیسٹ پالیسیز تھیں جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی تھی، کیونکہ ہم نے اپنے لوگوں کے روزگار کا بھی دیکھنا، ان کو بھوک سے بھی بچانا ہے. اور سندھ میں جبکہ جہاں تھر جیسے ایریاز ہیں، رورل ایریاز ہیں، جو پاپولیشن ہے ڈیوائیڈڈ ہے، بہت چھوٹے چھوٹے ایریاز میں ہے، تو وہاں اس طرح کے لاک ڈاؤن کی ضرورت نہیں ہے. یہ صرف اسمارٹ لاک ڈاؤن ہے جو جس پالیسی کے تحت ہم پہلے بھی ہم نے کورونا کو اچھی طرح ٹیکل کیا اور اب بھی اچھی طرح ٹیکل کر سکتے ہیں. تو سندھ کو بھی اسی پیٹرن پہ کام کرنا چاہیے تھا. صاحب کیوں پورا سندھ بند کر دیا گیا؟ ایون کریانہ تک کی دکانیں جو ہیں بند ہو جائیں گی. بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ ضروری جان ہے کہ مال ہے، پہلی بات ہے. اور ڈاکٹر فیصل سلطان آن بورڈ ہیں اس چیز پہ، وہ ایڈوائزر ہیں اور وہی اتھارٹی ہیں اس کے اندر، باقی کوئی اتھارٹی نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے. وہی ایڈوائس دیتے ہیں جو بھی وہ آن بورڈ ہے کہ یہ اس پہ کرنا چاہیے. کیونکہ دیکھیں کراچی انٹرنیشنل سٹی ہے اور وہاں سے پورے پاکستان کے اندر جس طرح موومنٹ چلتی ہے، جیسے چلتی ہے، اور وہ دیکھیں نا اس کی وجہ سے اگر وہ بیماری سارے پوری ملک میں پھیل جائے اسی طریقے سے جیسے پہلے ہوا، جو وہاں سے ایران سے جو آئے تھے، جو کوئٹے میں جو واقعہ ہوا جس کی وجہ سے ورنہ تھا یہاں کرونا آنا ہی نہیں تھا. اگر وہاں گورنمنٹ پالیسی صحیح لے آتی اور اس وقت زلفی بخاری ضد نہ کرتے تو آج شاید یہاں کرونا کی وہ چیزیں نہ ہوتی جس طریقے سے آئی. اب بھی اسی چیز رکھے، کیونکہ اب جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک 5ویں لہر آنے والی ہے اور آ بھی گئی ہے لاہور میں، تو یاسمین راشد صاحبہ نے کہا جی 5ویں لہر آ چکی ہے جو نئی ایک چیز ہے. تو آپ کو ہر چیزوں کو دیکھنے کے لیے وہ سٹیپس لینے ہیں جو فوری طور پہ امپلیمنٹ ہو. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ملک وحید صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.